چاشت اور اشراق کی نماز کے بارے میں ہے۔ روزانہ ایک حج اور ایک عمرہ کا ثواب حاصل کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے فجر کی نماز با جماعت ادا کی، پھر سورج طلوع ہونے تک وہیں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہا، پھر سورج طلوع ہونے کے بعد تقریباً 15 منٹ بعد، یعنی یہ وضاحت ہے، حدیث کا حصہ نہیں، حدیث کیا ہے، وہیں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہا، پھر 2 رکعت نماز ادا کی، یعنی اشراق، اسے پورے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا۔ اشراق کا لفظ شروق سے ہے، یعنی سورج کے طلوع ہونے کے بعد جو نماز پڑھی جاتی۔ فجر کی نماز تو سورج طلوع ہونے سے پہلے پڑھی جاتی ہے، وہ اس کی حد ہے، یعنی سورج کا طلوع ہونا جو ہے وہ اس کے اختتام کا اعلان ہے، لیکن جب سورج طلوع ہو جائے اور تقریباً 15 منٹ گزر جائیں تو اس کے بعد 2 رکعت پڑھنا اشراق کہلاتا ہے۔ یہ بات آپ نے 3 بار ارشاد فرمائی، ترمذی کی روایت ہے یہ۔ 3 بار کیوں ارشاد فرمائی؟ تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے۔ بظاہر دیکھنے میں چھوٹا عمل لگتا ہے لیکن ہے مشکل، اور ایسی چیزیں جو انسان کو قبول کرنے میں ذرا دقت ہوتی ہے، تو وہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات کو بار بار دہراتے تھے۔ عورتیں بھی یہ ثواب حاصل کر سکتی ہیں، اپنے گھر میں ہی نماز فجر کے بعد وہیں جائیں، نماز پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر، قرآن مجید کی تلاوت اور تسبیحات کرتی رہیں، اور پھر سورج طلوع ہونے کے تقریباً 15 منٹ بعد 2 رکعت نماز اشراق ادا کر لیں۔ یعنی اس وقت آپ ذکر بھی کر سکتے ہیں، اپنا روز کا لیسن بھی دہرا سکتے ہیں، یعنی اگر آپ اپنے سبق کی دہرائی کا وقت وہ مقرر کر لیں اور اس کے بعد کھڑے ہو کر 2 رکعت پڑھ لیں، تو زیادہ زیادہ کتنے منٹ لگیں گے؟ 5 منٹ اور لگ جائیں گے، لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے یہ 2 رکعتیں بہت مفید ہیں۔ ایک اور جگہ پر اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ دن بھر کے کاموں کے لیے کافی ہو جاتی ہیں، یعنی اس سے وقت میں بھی برکت ہوتی ہے۔ بعض اوقات ہم وقت بچانے کے لیے 2 رکعت چھوڑ دیتے ہیں، لیکن بہت سا وقت دوسری طرف سے بچ جاتا ہے اگر ہمارے وقت میں برکت ہو جائے۔